کہ خاتون آئیں اپنے بیٹے کے ساتھ بیان کرنے لگیں، چند دن پرانی بات ہے، کہ میرے گھر میں یہ حادثہ ہو گیا، میرا شوہر کا انتقال ہو گیا، میرے بیٹے کا انتقال ہو گیا، میرا ایک بیٹا معذور ہو گیا، میرے فلاں کے ساتھ یہ ہو گیا، باقی بیچاروں کے بڑے غم، تو رو رہی تھیں، اللہ ان کی اس ٹینشن کو ختم کرے. روئے جا رہی ہیں، روئے جا رہی ہیں، روئے جا رہی ہیں، غم تھا بہرحال، یہ تو جس پہ گزرتی ہے اسی کو پتہ ہوتا ہے. اب میں ان کو کیا کہتا، اب وہ وظیفہ پوچھنے آئیں، میں نے کہا دیکھیں آپ کے غم کا علاج وظیفوں میں بولو نہیں ہے، وظیفوں میں نہیں ہے. آپ کے غم کا علاج تو قرآن نے بیان کیا، اذا اصابتهم مصیبت قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، ختم. اللہ نے ایسی ٹیبلٹ کھلا دی ہے، ایسا ٹیکہ لگا دیا ہے، ٹینشن کیا، ختم. فرمایا ہمارے نیک بندوں کو جب مصیبت پہنچتی ہے تو کہتے ہیں انا للہ، ہم کس کے بندے ہیں، ہمارا معبود یہ چاہتے نہیں ہیں کہ شوہر بھی نہ مرے، بیٹا بھی نہ مرے. یہی ہوا نا ان خاتون کے ساتھ، کہ شوہر کا بھی انتقال ہو گیا اچانک، جوان بیٹے کا انتقال ہو گیا، پھر ایک بیٹا معذور ہو گیا، تو اب چاہت کیا ہے کہ یہ معذور نہ رہے، وہ بیٹا زندہ ہو جائے، شوہر نہ مرے، یہی چاہتے ہیں نا. تو اللہ فرماتے ہیں ہمارے نیک بندوں کو جب کوئی غم پہنچتا ہے تو کہتے ہیں انا للہ، ہم اللہ کے غلام ہیں، ہماری چاہت اللہ کی رضا کا حصول ہے، ہمارا خدا اللہ ہے، یہ چاہتیں بولو نہیں ہیں. ہماری زندگی کا، عورت کی زندگی کا مقصد یہ ہے ہی نہیں کہ شوہر نہ مرے، یہ مقصد ہی نہیں ہے، یا مرے تو بڑھاپے میں مرے. عورت کی زندگی کا مقصد یہ ہے ہی نہیں کہ جوان بیٹا زندہ رہے، نہ نہ یہ خواہش تو ہے، چاہت تو ہے، لیکن اس چاہت کو خدا نہ بناؤ کہ اگر یہ چاہت پوری نہیں ہوئی تو زندگی کا مقصد ہی فوت ہو گیا. نہیں بھائی، یہ اتنی ویلیویبل چاہت نہیں ہے. یہ قرآن کہہ رہا ہے انا للہ، نیک بندے کہتے ہیں ہم کس کے غلام ہیں، اللہ کے، اس کو ہم پہ تصرف کا حق ہے، وہ چاہے تو ہماری چاہت پوری کرے، چاہے تو پوری نہ کرے، اور وہ اللہ اب بھی موجود ہے. شوہر تو مر گیا، بیٹا بھی مر گیا، لیکن جس کے لیے دنیا میں آئے تھے وہ کیا ہے، زندہ ہے یا نہیں ہے، تو وہ تو ابھی بھی ہے، اس کو تو ابھی بھی راضی کر سکتے ہیں. اور آگے وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، ہم نے جانا بھی کس کی طرف ہے، اسی کی طرف. شوہر پہلے چلا گیا، ہم اگلی گاڑی سے آ رہے ہیں، بیٹا پہلے چلا گیا، ہم اگلی فلیٹ ہماری ہے. میں نے ان کو مثال دی، میں نے کہا آپ پشاور جا رہے ہوں اور آپ نے بھی جانا ہے، آپ کے میاں نے بھی جانا ہے، میاں پہلے پہنچ گئے، آپ نے کہا چلو ہم اگلی گاڑی سے آ رہے ہیں، اس میں اتنی ٹینشن لینے کا، بولتے کیوں نہیں، نہیں ہے تو میاں پہلے نکل لیے، آپ اگلا نمبر آپ کا ہے، سبھی کا ہے، میرا بھی ہے، آپ کا بھی ہے، ہر ایک کا ہے. مسلمان غم کو اپنے اوپر مسلط بولو نہیں کرتا، وہ کہتا میں جس کے لیے آیا ہوں وہ تو ہے نا. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نبی کی وفات کے بعد کتنے غمزدہ ہوئے، بتاؤ مجھے ایک بات، کہ دنیا میں صحابہ سے بڑا غم کسی کو ملا جب نبی کا انتقال ہوا؟ کسی عورت کا جوان شوہر مر جائے اتنا غم نہیں ہو سکتا جتنا صحابہ کو غم ہوا نبی کے دنیا سے جانے کا. کیونکہ اس کائنات میں عشق اور محبت کی جتنی مثالیں ہیں، صحابہ کو نبی سے جو محبت تھی اس کے آگے تمام مثالیں ہیچ ہیں، کوئی حیثیت نہیں ہے ان کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری جس پہ اونٹ، جس پہ آپ سوار ہوتے تھے اونٹنی، وہ غمزدہ ہو کر کھانا پینا چھوڑ کر نابینا ہو گئی اور مر گئی. جانوروں پر آپ کی محبت کی اثرات تھے تو صحابہ پہ کیا اثرات ہوئے ہوں گے، بولتے کیوں نہیں بھائی، کس قدر غم عذاب، یہ کیا ہو گیا. جن کے بارے میں امی عائشہ فرما رہی ہیں کہ جنہوں نے حضرت یوسف کو دیکھا ہاتھ کاٹ ڈالے، اگر وہ نبی کو دیکھ لیتے گردنیں کاٹ دیتے اپنی، ایسا جمال اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا اور کتنی قربانیاں صحابہ نے آپ کے لیے دی ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہو یہ غم ہلکا تھا؟ غزوہ احد میں جب اطلاع ملی نا، افواہ تھی کہ نبی شہید ہو گئے، بہت سے صحابہ نے کہا اب زندہ رہنے کا کیا فائدہ، اب لڑو جنگ میں اور شہید ہو جاؤ. آج کسی عورت کو اپنے شوہر سے اتنی محبت ہے کہ مر گیا شوہر تو اب مجھے زندہ رہنے کا کیا فائدہ، چلو میں بھی کسی کھمبے سے چپک جاؤں جا کے.
ہے بھائی، ہوتی ہے محبت نہ شوہر کو اتنی بیوی سے، نہ بیوی کو اتنی شوہر سے، کہ چلو وہ مر گیا، چلو ہم تو تھوڑی سی تسلی، ہم تو نہیں مرے نا. جوان بیٹا مر جائے تو کوئی عورت چاہے گی میں بھی مر جاؤں، وہ کہیں گے نہیں میں نہیں مروں. لیکن صحابہ کی کیا حالت تھی غزوہ احد میں، کہ جب اطلاع ملی نبی شہید ہو گئے تو بعض نے کیا کہا، اب زندہ رہنے کا کیا فائدہ، خودکشی نہیں کی بھائی، میدان میں ایسے لڑو کہ شہید ہو جاؤ بس. تو آپ بتاؤ کتنا بڑا غم صحابی رسول کو لگا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب موت واقع ہوئی تو حضرت عمر تلوار لے کے کھڑے ہو گئے کہ یہ لفظ نہیں سنوں گا میں کہ نبی کا انتقال ہوا، گردن اڑاؤں گا میں اس کی. جب انسان کو کسی سے بے پناہ محبت ہوتی ہے تو اس کی موت کی خبر کی کڑواہٹ وہ برداشت نہیں کرتا. اور عمر جیسا قوی القلب، مضبوط دل والا آدمی، کمزور دل کے لوگ تو ہوتے ہیں ایسے، مضبوط دل، اتنا مضبوط دل، لیکن کہہ رہے ہیں یہ نہیں سنوں گا میں کہ نبی کا انتقال ہو گیا، گردن اڑاؤں گا میں اس کی. تو اس سے بڑا غم دنیا میں کسی نے نہیں دیکھا. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے شعر پڑھا، صبت علی مصائب لو انہا صبت علی الایام سرن لیالیا، کہ آج مجھ پر مصیبتوں کے جو غم ٹوٹے ہیں، بہے ہیں، سب کا معنی ہوتا ہے پانی انڈیلنا، مصیبتیں پڑی نہیں ہیں بلکہ ایسا جیسے بالٹیوں سے غم کسی نے میرے اوپر بھر بھر کے ڈال دیے ہوں، کہ یہ غم کے دریا اگر دن پہ پڑتے تو دن رات کی سیاہی میں تبدیل ہو جاتا، دن اپنی روشنی کھو دیتا، اتنا غم. لیکن اس غم میں بھی حضرت ابو بکر حوصلہ دے کے فرما رہے ہیں کہ یہ غم اللہ کو محبوب، یعنی اس غم میں جو حواس باختہ ہو رہے ہو یہ اللہ کو محبوب نہیں ہے، صبر کرو صبر. اور صبر کے لیے کیا فرمایا، یا ایھا الناس من کان منکم یعبد محمدا فان محمدا قد مات، اے لوگو اگر تمہارا معبود محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے، اب دیکھو معبود کا لفظ سمجھ میں آ رہا ہے، خدا، گاڈ، الہ، اگر تم نے معبود نبی کو بنا لیا تھا تو یاد رکھو نبی پر موت واقع ہو چکی ہے. کیا مطلب، اگر تم نے نبی کو گاڈ بنایا ہوا تھا، معبود بنایا ہوا تھا، تو یہ غلط کیا تھا تم نے. تمہاری حالت کو دیکھ کے لگ رہا ہے کہ جو تم حواس باختہ ہو گئے اور کہہ رہے ہو کہ میں یہ خبر سننا نہیں برداشت کروں گا کہ نبی کی موت واقع ہوئی، جو یہ کہے گا آپ پر موت واقع ہوئی میں گردن اڑا دوں گا، یہ جو تمہاری کیفیت ہے اس سے تو گویا، حقیقت میں ایسا نہیں ہے، گویا لگ رہا ہے کہ تمہارا معبود اللہ نہیں ہے بلکہ کون تھے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو فرمایا کہ فَإِنَّ مُحَمَّدًا قَدْ مَاتَ، تو یقین کر لو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی موت واقع ہو چکی ہے، پھر تمہارا غم ٹھیک ہے. لیکن من کان منکم یعبد اللہ فانہ حی لا یموت، اور جس کا معبود اللہ ہے، خدا ہے، وہ آج بھی زندہ ہے، اس پر موت واقع نہیں ہوگی. بتا دیا کہ ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو ایمان لے کر آئے ہیں اور آپ سے جو ہمیں محبت ہے وہ کس کے لیے ہے، اللہ کے لیے، تو وہ اللہ تو اب بھی موجود ہے. یہ بات وہ زبان کر رہی ہے جو نبی سے محبت میں سب سے آگے. تو میرے بھائی، جب صحابہ کو اپنے محبوب ترین شخصیت کے بچھڑنے پر، اتنے غمزدہ ہونے پر ابو بکر ملامت کر رہے ہیں، تو عورت کا جوان شوہر مر گیا اس پہ غمزدہ، جوان آدمی کی جوان بیوی مر گئی، جوان بیٹا مر گیا، جوان ابا چلے گئے، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، پھر اگر آپ حواس باختہ ہو رہے ہو، اس کی علامت آپ نے خدا کو چھوڑ کر ان کو اپنا معبود بنایا ہوا ہے. غم ہوتا ہے، یہ نیچرل ہے، نبی پر کی آنکھوں سے بھی آنسو نکلے ہیں جب کسی کی وفات ہوئی ہے، لیکن ایک اعتدال ہونا چاہیے، ایک حد ہونا چاہیے، یعنی کہ اسی کو ریپیٹ کرتے رہے آپ 10 سال تک، یہ ہو گیا، یہ ہو گیا، یہ ہو گیا. بھائی جو ہوا ہے مقدر میں تھا. ما قدان جنگ میں منافقین ہنستے تھے، مذاق اڑاتے تھے کہ دیکھو محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ کر رہے ہیں تمہارے ساتھ، تمہیں زخمی بھی کروا دیا، شہید بھی کروا دیا، یہ ہو گیا. تو اللہ نے صحابہ کو تسلی دی کہ ان کو یہ بتاؤ، لن یصیبنا ما، بعض ایسے ہیں پورے ایک ایک گھر کے سارے مرد کٹ گئے، عورت تنہا ہو گئی، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ 10 سال کے بچے اور ان کی ماں، باقی سارے مرد شہید، باپ بھی شہید، بھائی بھی شہید، سارے مرد جوان کٹ گئے غزوہ احد میں، اور ایک ماں اور ایک بیٹا گھر میں بچے ہیں.
تو کتنی بڑی ٹینشن. تو منافقین ہنستے مذاق اڑاتے کیا کر دیا تم لوگوں نے نبی کے پیچھے. تو قرآن کی آیتیں نازل ہوئیں کہ اے نبی ان سے کہہ دیجئے لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا, ہمیں وہی غم پہنچے ہیں جو اللہ نے ہمارے مقدر میں لکھے ہوئے ہیں, اور جس اللہ نے ہمیں یہ غم دیے ہوا مولانا وہ ہمارا دوست ہے, ہمارا دشمن نہیں ہے. دوست اگر کوئی کڑوی چیز کھلاتا ہے تو اس کڑواہٹ کے پیچھے مٹھاس چھپی ہوئی ہوتی ہے, اس میں کوئی فائدہ چھپا ہوا ہوتا ہے. اور دشمن اگر میٹھا لڈو بھی کھلاتا ہے اس لڈو کے اندر زہر کی گولی ہوتی ہے. تو ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے کسی کا ایمان چیک کرنا ہو نا غموں میں دیکھو کیا حالت ہوتی ہے اس کی. آج بوکھلا جاتے ہیں, کسی عورت کا چھوٹا بیٹا مر جائے ایسے چیختی ہے, گریبان پھاڑتی ہیں, ہا ہو. بھائی صبر کرو, صبر, اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. میں نے ایسی مائیں بھی دیکھی ہیں, جوان بیٹا مر گیا اچانک ہارٹ اٹیک سے, ماں کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے ہیں, زبان سے کہہ رہی ہے اللہ یہ میرے کنٹرول میں نہیں ہے اس لیے نکل رہے ہیں یہ, ورنہ میں صبر کرتی ہوں. ایسی خاندانی مائیں بھی ہیں. تو بھائی ہمارا معبود اللہ ہے, عورت کا معبود شوہر نہیں ہے, عورت کا معبود اولاد. یہ تو لوگوں نے غیر مسلموں سے ڈائیلاگ سیکھے ہوئے ہیں کہ میں تمہارے لیے جی رہا ہوں, اور عورت کہتی ہے میں آپ کے لیے دنیا میں آئی ہوں. نا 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 نا, ہم کسی کے لیے نہیں آئے, نہ ہم اولاد کے لیے آئے ہیں نہ اولاد ہمارے لیے آئی. اتنا لفٹ نہیں کراؤ ان کو, اگر یہ میرے لیے آئی ہے تو میرے ساتھ قبر میں کیوں نہیں جا رہی بھائی. پھر یہ کیا ہو گیا بھائی, اگر میری بیوی اور آپ کی بیوی میرے لیے دنیا میں آئی اور جی میرے سہارے اور میرے یادوں میں جی رہی ہے, تو میں مروں گا تو اس کو اگلے اسٹیشن پہ اگلے کھمبے سے اس کو چپکنا چاہیے. اور اگر کوئی عورت یہ بیان سن کے چپک گئی اپنی محبت ثابت کرنے کے لیے کہ میں اپنے میاں کے لیے آئی تھی وہ مر گئے تو میں بھی چپک رہی ہوں, تو اللہ کہاں ڈالے گا اس کو, جہنم کی آگ میں. کہ کمبخت میں نے تجھے اپنے لیے پیدا کیا تھا, تیرے میاں کے لیے یہ ٹائم پاس کی چیزیں ہیں ساری, میاں بھی بیوی بھی. ہاں محبت کریں, ایسا نہ ہو کہ ٹائم پاس سمجھ کے اس کو کہ بیگم آج سے تم ٹائم پاس ہو بس, یہ مطلب نہیں ہے. لیکن وہ محبت اللہ کی محبت کے تابع ہو, بھائی اللہ نے حکم دیا اس لیے محبت. تو ان رشتوں کو اسلام جتنا رشتے جوڑنے کا کہتا ہے اتنا تو کوئی مذہب نہیں کہتا, لیکن رشتوں کی بیس کیا ہونی چاہیے, اللہ ہونی چاہیے. پہلے اللہ ہے تو اس سے فائدہ کیا ہوگا. یہ جو بوکھلاہٹ میں آ رہے ہیں نا پاگلوں کی طرح ٹینشن, ہائی یہ ہو گیا, ہائی یہ ہو گیا, ہائی یوں ہو گیا,